बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज की जो हमारी क्लास है वो है 8th, सब्जेक्ट है उर्दू, टॉपिक है नात। चूँकि मेरे 8th के बच्चे जो आज की वीडियो है ये JHS कलमाबाद के लिए बिलखुसूस और बिलुमूम इंटर जोन के लिए, और हमारा जो टॉपिक है वो है नात। लालदेद हमने मुकम्मल किया है, उसके सवालात भी हमने मुकम्मल किए हैं, और उसके बाद जो हम अब आता है वह अल्ताफ़ हुसैन हाली की नात। पहले नात शुरू करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि नात किसको कहते हैं। नात, हमद, मनकबत, ये किसको कहते हैं? नात जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ हो उसको नात बोलते हैं, और जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ हो उसको हमद कहते हैं, और जिसमें औलिया किराम की तारीफ़ हो उसको मनकबत बोलते हैं। और वही आज नात हमें पढ़नी है अल्ताफ़ हुसैन हाली की। तो चलो बच्चों हम शुरू करेंगे। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बरलाने वाला। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, वो नबियों में रहमत यानी नबियों में अगर किसी को रहमत का लक़ब मिला वो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला। लक़ब किसको कहते हैं? लक़ब वो वस्फ़ी नाम है जो किसी खास सिफत के सबब मशहूर हो जाए। तो लक़ब यानी हमारे नबी को लक़ब मिला रहमत, वमा अरसलनाका इला रहमतल लिल आलमीन, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला। मुरादे गरीबों की बर लाने वाला यानी गरीबों की मुरादें जो होती थी वो कहाँ पूरी होती थी? बर लाना मीन्स यहाँ पे मैंने लिखा है बर लाना, पूरा करना, यानी जो पूरी होती थी मुरादें वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होती थी। मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला। मुसीबत में गैरों के काम आने वाला यानी अगर किसी को कभी भी कोई मुसीबत होती थी, अपनों की तो दूर की बात है, परायों के लिए भी, गैरों के लिए भी, स्ट्रेंजर्स जो होते थे, अजनबी जो होते थे, उनके लिए भी वो काम आते थे। वो अपने पराये का गम खाने वाला यानी जो पराये होते थे उनके लिए भी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गम था। यानी अबू जहाल, अबू लहब ने बहुत सताया है नबी को, उसके बाद भी उनके दिल में उनके लिए हमदर्दी थी, यानी वो अपने पराये का गम खाने वाला, जो पराये होते थे उनका भी गम था। यानी एक इंसान को ये होना चाहिए। आज जो आप देखते हो जो हालत है इस वक्त सारी दुनिया की, या हम अगर अपने कश्मीर की बात करेंगे कि बहुत सारे ऐसे लोग जो इस वक्त घरों में बैठे हैं, ये मजदूर बैठे सिर्फ, उनके लिए हमारे दिल में ये होना चाहिए कि खुदा सोचत से सुर कि हम क्या आसन करें, यमन आज रहत गो घर भी है, यानी हम उम्मती है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हम फॉलोअर्स हैं, हम फैन हैं उसके, तो हमारे दिल में भी ये गम होना चाहिए, ये परेशानी होनी चाहिए। फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाले, गुलामों का मौला। फ़कीरों का मलजा, मलजा बोलते हैं जाए पनाह को, ज़ईफ़ों का मावा यानी ठिकाना, मावा बोलते हैं ठिकाने को, फ़कीरों का मलजा यानी जो फ़कीर लोग होते थे उनकी भी जाए पनाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी, और ज़ईफ़ों का मलजा जो कमज़ोर लोग थे उनका भी ठिकाना वहीं पे था। यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, जो यतीम लोग थे उनका वाली भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, गुलामों का मौला, और जो गुलाम लोग थे उनका भी मौला, मालिक, आका वही था।
خطا کار سے در گزر کرنے والا بد اندیش کے دل میں گر کرنے والا. خطا کار سے درگزر کرنے والا. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت میں، اس کے ٹائم میں، اس کے پیریڈ میں اگر کسی کو کبھی کوئی خطا ہوتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو درگزر کرتے تھے، یعنی بخشتے تھے، معاف کرتے تھے. بد اندیش کے دل میں گر کرنے والا، جو بد اندیش ہوتے تھے. بد اندیش بولتے ہیں برا چاہنے والے کو. جو میں نے یہاں پہ لکھا ہے بد اندیش یعنی برا چاہنے والا، یعنی بہت سارے ایسے لوگ تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ برا چاہتے تھے. ان کے اوپر ایسا جو آپ اکثر و بیشتر میں نے مارننگ اسمبلی میں بھی بچوں آپ سے کہا ہوگا، وہ بڑھیا کا واقعہ جو ہر روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گندگی اوپر ڈالتی تھی. تو ایک دن کیا ہوتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی گندگی نہیں ڈالتا ہے، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوچتا ہے کہ آج کسی نے میرے اوپر گندگی نہیں ڈالی. تو پھر وہ ایک دن دو دن کہ جب کوئی گندگی نہیں ڈالتا ہے اس کے اوپر، تو پھر وہ اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں، یعنی تمن گسان سو خبری. تو اس کے بعد وہ بڑھیا شرم سار ہوتی ہے کہ میں کس انسان کو ایسا کرتی تھی. تو اس کے بعد یعنی یہ بد اندیش جو ہے، برا چاہنے والا، جو برا چاہتے تھے نبی کے لیے، ان کے دل میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گر کر لیا، یعنی ان کے دل میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچے. مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا قبائل کو شیر و شکر کرنے والا. مفاسد بولتے ہیں فساد کو، یہ جمع ہے فساد کی، یعنی یہ اس وقت کی بات ہے جب عرب میں فساد ہوتے تھے. جو قبیلے ہوتے تھے، وہاں پہ جو لوگ تھے وہ قبیلوں میں بٹے ہوئے تھے. تو پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تو اس نے دودھ اور کھانڈ کو الگ ملانے کی کوشش کی، اور پھر ملایا، آپس میں ملایا، یعنی شکر بولتے ہیں کس کو؟ کھانڈ کو. یعنی اس نے آپس میں ملایا، یعنی تم دیت تمن صلاح کرت، تم دیت تمن اصل مشورہ سجیشن دنک اصل. اتر کر ہیرا سے سوئے کم آیا اور ایک نسخہ کیا ساتھ لایا. یعنی شیر یہاں پہ ہے نا، یہ ورڈ ایک میں نے یہاں پہ بھی نہیں، شیر بولتے ہیں دودھ کو، اور شکر بولتے ہیں کو. تو اتر کر ہیرا سے سوئی کو آیا، یعنی غاری ہیرا کی بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہیں پہ عبادت کرتے تھے، اور وہی بھی وہیں پہ ان کو پہنچی جب جبریل امین علیہ السلام ان کے پاس آئے اور پھر کہا کہ پڑھو اقرا. تو نبی نے کہا ماں اقرا میں کیا پڑھوں گا، میں تو ان پڑھ ہوں. تو یہ اگر اس پہ یہاں پہ بات کریں گے تو یہ بہت لینگتھی ہو جائے گا. تو شارٹ میں یہ کہوں گا کہ وہیں پہ وہ نسخہ کیمیا یعنی قرآن کریم جو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی، تو وہی نسخہ کیمیا وہاں پہ ساتھ اس نے لایا. مسکھام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا. یعنی مسکھام بولتے ہیں کچا تانبا، اور کندن بولتے ہیں خالص سونا. یعنی ان دو چیزوں کو کیا کیا، جو کچا تانبا تھا اس کو کندن بنایا، یعنی سونا بنایا. یعنی عربک لوگ یم تم ہوتا ہے جاہل، تتہ گژھان واریاہ تم کار، تم چیز تتہ تذپرن، یعنی شراب نوشی تھی، لوگ غلط کاموں میں مبتلا تھے. لوگ ایسے جو امیر لوگ ہوتے تھے
وہ غریبوں کے اوپر ظلم کرتے تھے، یعنی ایسی چیزیں تھیں اس وقت. لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے، اس نے کھرا اور کھوٹا الگ کر دیا. کھرا بولتے ہیں اصل کو اور کھوٹا بولتے ہیں خراب کو، یعنی اصل اور خراب اس نے الگ الگ کر کے دیا. عرب جس پر کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی آیا. عرب جس پر کرنوں سے تھا جہل چھایا، یعنی کرنوں سے تھا جہل چھایا، زمانہ دراز سے، طویل مدت سے وہاں پہ کیا تھی؟ جہلت تھی. یعنی لوگ جاہل، تم ٲسۍ نہٕ یورٕچ کتھ بوزان کہیٖنۍ. لیکن جب پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی آیا، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنم لیا، اس نے وہاں کی جو آن تھی، یعنی وہاں کا جو سسٹم تھا، اس میں اس نے ریولوشن لائی، چینج لائی. پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی آیا، یعنی اس نے اس کو پلٹ دیا، ریولوشن لایا، چینج لائی. رہا ڈرن بیڑے کو موج بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا. رہا ڈرن بیڑے کو موج بلا کا، اوتانۍ اوس خوف غریبن آسان، اوتانۍ اوس غریب یوان دباونہٕ. لیکن اب کیا تھا؟ اب جو غریب لوگ تھے تم ٲسۍ ہٮ۪کان اصل پٲٹھۍ ؤتھِتھ بِہِتھ کتھ کٔرِتھ، اوتانۍ ٲسۍ نہٕ تمن کتھ تہِ دِوان کرنہٕ کینٛہہ. تم ٲسۍ کھۄژان، ان کو ڈر تھا، وہ ان کو آگے نہیں بٹھایا جاتا تھا، یعنی تمن ٲسۍ نہٕ برونٛٹھ دِوان پکنہٕ کہیٖنۍ. ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، پھر جو وہاں کا رخ تھا وہ رخ جو ہے وہ پلٹ گیا، ریولوشن آئی، چینج آئی میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ. تو یہ بچوں آپ کا آج کا سبق تھا نعت، جو الطاف حسین حالی نے لکھا ہے، اور یہاں پہ میں نے کچھ ورڈز بھی لکھے جو ڈفیکلٹ ورڈز تھے، مشکل الفاظ تھے، ان کو میں نے یہاں پہ لکھا. تو یہ آج کا سبق تھا، یہ کلاس 8 تھا اور ٹاپک ہمارا نعت تھا. بہت بہت شکریہ.